رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز سامعین کرام، ہم دنیا میں اگر کسی چیز کو کہتے ہیں کہ یہ چیز مکمل ہے تو وہ اپنے سارے حصوں کے ساتھ، سارے اجزاء کے ساتھ ہونی چاہیے. اس میں اگر کوئی ایک چیز بھی نہ ہو یا ادھوری ہو تو ہم کہیں گے یہ چیز مکمل نہیں ہے. کسی آدمی کو مکان بنانے کی ذمہ داری کنٹراکٹ دیتے ہیں، پوری ذمہ داری، وہ 3 ماہ یا 6 ماہ کی مدت کے بعد ہمیں مکان دیتا ہے، لیکن اس میں دروازے لگے ہوئے نہیں ہیں، یا دروازے تو ہیں چھت نہیں ہے، یا چھت ہے زمین کا کام نہیں ہوا ہے، تو ہم اس کے ساتھ حجت کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں مکان مکمل بنا کر نہیں دیا ہے. ہم مکان کو مکمل اس وقت کہیں گے جب مکان کے تمام لوازمات اور تمام اجزاء حصے اس کے ساتھ منسلک ہوں. چائے 2-3 چیزوں کا مجموعہ ہے. ہم ہوٹل میں جائیں، چائے کا آرڈر دیں، شکر تو ڈالیں، پانی تو ڈالیں، دودھ بھی ڈالیں، پتی نہ ڈالے تو ہم کہیں گے یہ چائے نہیں ہے. پتی ڈالے مگر دودھ نہ ڈالے تو ہم کہیں گے یہ بھی چائے نہیں ہے. کسی بھی چیز کو آدمی گاڑی خریدنے جائے، کہے صاحب لیجیے آپ کی گاڑی حاضر ہے، دیکھا کہ اس میں ٹائر نہیں لگے ہوئے ہیں، ہینڈل نہیں ہے، تو کہتے ہیں کہ صاحب یہ گاڑی مکمل نہیں ہے، اس کا حصہ آپ لگا کر دیجئے. اسی طریقے سے جب ہم کہتے ہیں ایمان اور جب ہم کہتے ہیں اسلام، تو ایمان اور اسلام اپنے تمام اجزاء کے ساتھ مکمل ہوتا ہے، تمام حصوں کے ساتھ مکمل ہوتا ہے. منمانی طریقے پر 2-3 چیزوں کا ہم نے نام ایمان اور اسلام رکھ لیا تو یہ ہماری ڈکشنری میں اور ہمارے گھر میں، ہمارے خواب و خیال میں تو ایمان اور اسلام ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کے پاس جو ایمان جو اسلام قابل قبول ہے، عذاب سے نجات دلانے والا ہے، قبر کی زندگی میں راحت دینے والا ہے، قیامت میں عرش کا سایہ دلانے والا ہے، اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں حوض کوثر کے جام پلانے والا ہے، اور پل صراط پر بجلی کی طرح گزارنے والا ہے، وہ ایمان اور اسلام وہی ہوگا جسے اللہ نے کہا ہے. عام طور سے ہم کیا سمجھتے ہیں ایمان اور اسلام، کہ اللہ کی توحید کے قائل ہو گئے اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کے قائل ہو گئے، ایمان لے آئے. جبکہ ایمان اور اسلام کے بہت سارے اجزاء ہیں. اللہ کی توحید کے قائل ہونے کے ساتھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کے اقرار کرنے کے ساتھ فرشتوں پر بھی ایمان لانا ضروری ہے، آخرت پر ایمان لانا ضروری ہے، مرنے کے بعد والی زندگی اور حساب کتاب پر ایمان لانا ضروری ہے، تقدیر پر ایمان لانا ضروری ہے. حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلات والسلام سے لے کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء اور جتنے رسول آئے، ان کی نبوت اور رسالت کا اقرار کرنا بھی ضروری ہے. قرآن شریف پر ایمان لانے کے ساتھ پچھلی جو کتابیں نازل ہوئیں، توریت، زبور، انجیل، صحف ابراہیم، صحف موسیٰ، ان پر بھی ایمان لانا ضروری ہے. یہ تمام ایمانیات کے مجموعے کا نام ایمان اور اسلام ہے. اگر کوئی کہتا ہے اللہ کو تو مانتا ہوں، نبی کو مانتا ہوں، فرشتوں کو نہیں مانتا، تو پھر فرشتوں کو نہ ماننے کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے پاس سے فرشتے جو کتابیں نبیوں تک لے کر آئے ان کا وہ انکار کر رہا ہے. کون لاتے تھے کتابیں؟ اللہ کا پیغام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جو آیا کرتا تھا،
وہ ٹیلی فون سے آیا کرتا تھا، فیکس سے آیا کرتا تھا، ٹیلی گرام سے آیا کرتا تھا، یا لائیو ٹیلی کاسٹ تھا کہ جس سے ٹی وی میں دیکھ کر آقا جو ہے احکام جان رہے ہوں. تو ظاہر سی بات ہے جبرائیل امین لایا کرتے تھے. یہ کہتا ہے میں نبی کو مانتا ہوں اور اللہ پر ایمان لاتا ہوں، فرشتوں کو نہیں مانتا. اس کا مطلب فرشتوں کا انکار کر کے یہ قرآن کا انکار کر رہا ہے. جب فرشتے ہی درمیان میں نہیں رہیں گے تو یہ قرآن کا انکار مستلزم ہے اس کو، فرشتوں کے انکار کو. اسی طریقے سے کہتا ہے اللہ پر ایمان لایا، نبی پر ایمان لایا، فرشتوں پر ایمان لایا، لیکن صاحب میں قرآن کو نہیں مانتا. یہ بھی ایمان نامکمل. ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ الرسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ قرآن کو، آپ پر جو کتاب نازل کی گئی اس پر ایمان لائیں. اسی طریقے سے بہت کم احباب جانتے ہیں، بہت کم مسلمان جانتے ہیں کہ ایمانیات کا جو مجموعہ ہے، ایمان باللہ، ایمان بالرسول، ایمان بالملائکہ، ایمان بالکتب، اس میں سے حضرات صحابہ کرام جو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں اور جنہوں نے ایمان اور اسلام کی حالت میں آقا کا دیدار فرمایا، زیارت فرمائی اور ایمان کی حالت میں وہ دنیا سے رخصت ہو گئے، ان کی تقدس، ان کی پاکیزگی، ان کے تقوی، ان کی بزرگی پر بھی ایمان لانا ہمارے ایمان کا ایک حصہ ہے. جیسے فرشتوں کے ایمان کا انکار کرتا ہے تو ایمان نامکمل، کتابوں کے ایمان کا انکار کرتا ہے ایمان نامکمل، رسولوں کے ایمان کا انکار کرتا ہے ایمان نامکمل، تمام کو مانتا ہے لیکن کہتا ہے کہ میں حضرات صحابہ کرام کے تقدس، پاکیزگی، بزرگی، طہارت، تقوی کو نہیں مانتا. وہ بھی ہم جیسے انسان ہیں، وہ بھی ہم جیسے آدمی ہیں، ان کے دلوں میں بھی خواہشات تھیں، وہ بھی گناہ کیا کرتے تھے، وہ بھی برائی کیا کرتے تھے. اگر کوئی یہ ایمان رکھتا ہے تو اس کا ایمان نامکمل ہے. کیوں؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا، والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. اللہ تبارک تعالیٰ وہی ہے جس نے امیوں میں، ان پڑھوں میں ایک نبی اور رسول بنا کر بھیجا، انہی کے خاندان میں سے، ان کی طرف، قریش میں سے ایک نبی رسول بنا کر بھیجا اہل عرب کی طرف. وہ رسول اور نبی کیا کام کیا کرتا تھا؟ یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم، ان کے سامنے کتاب پڑھ کر سنایا کرتا تھا، اس کی تلاوت کیا کرتا تھا، ان کا تزکیہ کیا کرتا تھا، انہیں پاک کیا کرتا تھا. ایک آدمی بازار سے صابن خرید کر لائے اور لا کر یوں کہے، صاحب یہ صابن تو اچھا نہیں ہے. یہ گالی صابن کو ہوئی یا کارخانے کے مالک کو ہوئی؟ آپ دسترخوان میں بیٹھتے ہیں، زوروں کی بھوک لگی ہے، سالن حاضر ہے، کہتے ہیں یہ کوئی سالن ہے، یہ کوئی شوربہ ہے، یہ تو کنویں کا پانی، بورویل کا پانی معلوم ہوتا ہے. تو یہ گالی کسے لگی؟ سالن کو لگی، شوربے کو لگی، یا پکانے والے کو لگی؟ ظاہر سی بات ہے جس خاتون نے اس سالن کو بنایا وہ جل بن جائے گی اور اس کے تیور بدل جائیں گے. دنیا میں جب کسی چیز کی گالی دی جاتی ہے تو وہ گالی بنانے والے کی طرف منسوب ہوتی ہے. درزی کے پاس کپڑا لے کر گئے، کپڑے کو انفٹ اس نے سی دیا، تنگ ہو گیا، ڈھیلا ہو گیا، کہتے یہ کیا ہے، یہ کیا قمیض بنی ہے، کیا پتلون بنا ہے، پینٹ بنی ہے، گالی کسے ہے؟ ٹیلر کو ہے. سالن کو گالی نہیں، کپڑے کو گالی نہیں، صابن کی ٹکیا کو گالی نہیں، بنانے والے کو ہی گالی دی جاتی ہے. حضرات صحابہ کرام کے بارے میں اللہ نے یہ فرمایا، وَيُسَكِّيهِمْ، صحابہ کی جماعت وہ ہے کہ جسے نبی پاک کرتا ہے. وَيُزَكِّيهِمْ، نبی ان کے قلوب کا تزکیہ کرتا ہے، ان کے ظاہر اور باطن کو نبی دھوتا ہے. اگر کوئی کہتا ہے صحابہ میں ہمارے جیسے امتی، صحابہ بھی غلطی کرتی، صحابہ بھی چوری کرتی، یہ گالی کسے دے رہا ہے؟ وہ
پس پردہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دے رہا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے تمہاری ذمہ داری کلام پاک کے اندر یہ دی تھی کہ وہ یزکیہم، کہ تم ان کو پاک کرتے ہو، لیکن تم نے انہیں پاک نہیں کیا ہے۔ یہ آپس میں لڑتے ہیں، یہ آپس میں گالی دیتے ہیں، یہ چوری کرتے ہیں، یہ بدکاری کرتے ہیں۔ یہ الزام جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہے۔ جو لوگ صحابہ کرام کے تقدس کے، پاکیزگی کے، تقوی کے، پرہیزگاری کے اور ان کے معیار کے قائل نہیں، وہ پس پردہ گوے لفظوں میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی توہین کر رہے ہیں۔ اسی وجہ سے آقا نے میرے اور تمہارے بارے میں نہیں کہا کہ 1400 سال بعد میری امت کے کسی امام کو، مؤذن کو، کسی کارپینٹر کو، میکانک کو تکلیف دے گا تو مجھے تکلیف دے گا، یہ کسی نے کہا؟ یہ روایت سنی آپ نے؟ لیکن فرمایا اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم بعدی غرضا من احبہم فبحبی احبہم۔ یہ صحابہ اللہ کے چنیدہ افراد ہیں، جو ان سے محبت کرتا ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اگر انہیں کوئی گالی دیتا ہے، اگر انہیں کوئی اذیت پہنچاتا ہے وہ مجھے اذیت پہنچاتا ہے، اور جو مجھے اذیت پہنچاتا ہے ومن اذانی فقد اذ اللہ، جو مجھے اذیت پہنچاتا ہے وہ اللہ کو اذیت پہنچاتا ہے۔ کیا سمجھ رکھا ہے آپ نے صحابہ کو؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کے پہلے بارے میں ارشاد فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا۔ اللہ نے پیرانِ پیر کے ایمان کو کسوٹی نہیں بتلایا، اللہ نے جنید بغدادی کے ایمان کو کسوٹی نہیں بتلایا، اللہ نے امام اعظم ابو حنیفہ کے ایمان کو کسوٹی نہیں بتلایا، اللہ نے قاسم نانوتوی کے ایمان کو کسوٹی نہیں بتلایا کہ اگر تم قاسم نانوتوی کے ایمان پر آؤ گے تو تم کامیاب ہو جاؤ گے، اگر تم پیران پیر کی طرح ایمان لاؤ گے تو کامیاب ہو جاؤ گے، اگر تم جنید بغدادی کی طرح ایمان لاؤ گے تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ اللہ نے کائنات کے کروڑوں، اربوں، خربوں لوگوں میں حضرات صحابہ کرام کے مقدس ایمان کو کسوٹی بنایا، معیار بنایا، اگر تمہارا ایمان ابو بکر کے ایمان سے ملتا ہے تو تمہارا ایمان سچا ہے، اگر تمہارا اسلام فاروق کے اسلام سے ملتا ہے تو تمہارا اسلام سچا ہے، تمہاری سخاوت عثمان کی سخاوت سے ملتی ہے تو تمہاری سخاوت سچی ہے، تمہاری حیا عثمان کی حیا سے ملتی ہے تو تمہاری حیا سچی ہے، تمہارا علم علی کے علم سے ملتا ہے تمہارا علم سچا ہے، تمہاری بہادری اگر خالد ابن ولید کے بہادری سے ملتی ہے تو تمہاری بہادری سچی ہے، تمہاری غریبی صحابہ کی غریبی سے ملتی ہے تو تمہاری غریبی کامیاب ہونے والی ہے، تمہاری امیری اگر عثمان غنی سے ملنے والی ہے تو تمہاری امیری کامیاب ہے۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا۔ حضرات صحابہ اکرام کو کسوٹی بنایا، معیار بنایا کہ تمہارا سلام اگر صحابی کے سلام سے مل جاتا ہے تو تمہارا سلام کرنا صحیح ہے، تمہارا سجدہ اگر صحابی کے سجدے سے ملتا ہے تمہارا سجدہ کرنا صحیح ہے، تمہارا خیرات، تمہاری زکات، تمہارا اٹھنا، تمہارا بیٹھنا، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ۔ اگر ان سے منہ پھیرتے ہیں، کہتے ہیں صحابہ بدعتی تھے، صحابہ غلط کام کرنے والے تھے، صحابہ امتی تھے عام امتیوں کی طرح، صحابہ کا کوئی مقام نہیں، صحابہ کا کوئی درجہ نہیں، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ، ان کے دلوں میں سخاوت قلبی ہے، سختی ہے، ان کا ایمان چلا گیا ہے۔ صحابہ کی تقدس، صحابہ کی پاکیزگی، صحابہ کی بزرگی اور صحابہ کے تقوی کو ماننا ایمان کا حصہ ہے۔ اگر کوئی نہیں مانتا نبی کی نبوت پر ہر پاتا ہے، کیوں؟ نبی نے انہیں دھلا ہے۔ کپڑا لاتے ہیں دھوبی کے پاس، ڈرائی کلین سے کہتے ہیں گندا، تو کپڑے کو گالی؟ ڈرائی کلین کے مالک کو گالی، دھوبی کو گالی؟ اگر کہتے ہیں صحابی گندا تو نبی نے پاک نہیں کیا۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ایک غزوے میں تشریف لے گئی، دبلی پتلی خاتون تھی، آج کی طرح برتن دھونے کے لیے کام والی
کپڑا دھونے کے لیے کام والی اور بچوں کو سنبھالنے کے لیے کام والی اور بچے کی تھالیاں دھونے کے لیے کام والی، وہ کائنات کی ماں تھی لیکن خود اپنا کام اپنے ہاتھوں سے کیا کرتی تھی۔ آج کیا ہے، 17 کام والیاں۔ اگر کسی گھر میں کسی بنگلے میں کام والا کام والی نہ ہو تو سمجھتے ہیں کہ شان میں فرق آ رہا ہے، عزت میں فرق آ رہا ہے۔ ایسا کیسا کر کہ نوکر نہیں ہے، ٹی وی نہیں ہے، وی سی آر نہیں ہے، ٹیلی فون نہیں ہے، خادم نہیں ہے، اور پھر بیٹی بھی ہے بیگم صاحبہ صوفے میں، کام خادموں سے ہو رہا ہے۔ اب صبح کا ناشتہ دوپہر تک حرکت ہی نہیں کر رہا ہے، ہضم کہاں ہوگا؟ دوپہر کا کھانا شام تک بدہضمی ہوگی نہیں ہوگی؟ بیٹھے بٹھائے موٹاپا آ رہا ہے، چربی چڑھ رہی ہے، بی پی آ رہا ہے، ہارٹ آ رہا ہے، شوگر آ رہا ہے۔ آئے گا نہیں آئے گا؟ عورت کام کرے گی تو جسم سے پسینہ نکلے گا، محنت کرے گی، مشقت کرے گی، اس کا محنت کرنا بھی ثواب ہے۔ اگر وہ اپنے چھوٹے بچے کی تھالی دھوتی ہے، پاخانے کو صاف کرتی ہے، اللہ اس پر بھی اجر لکھتا ہے۔ اگر کام والے کا رکھنا، نوکرانی کا رکھنا عزت کی بات ہوتی تو میرا اللہ حضرت عائشہ کے لیے 100 خادموں کو رکھتا، حضرت فاطمہ کے لیے 1000 نوکرانیوں کو رکھتا۔ مدینہ منورہ میں کسی غزوے سے کچھ غلام آتے ہیں تقسیم ہونے کے لیے، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو فرماتی ہیں، اے علی جاؤ، اللہ کے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا ابا حضور کو میرا سلام سناؤ اور کہو کہ فاطمہ رسی کو کھینچتے ہوئے ہاتھ پر گٹے پڑ چکے ہیں، چکی چلاتے ہوئے مونڈے میں درد آ چکا ہے اور سارے جسم جو ہے درد سے کانپ رہا ہے، کہنا ایک غلام اپنی بیٹی کے لیے بھی دے دینا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ غلام مدینے والوں کا حق ہے، جاؤ میری بیٹی فاطمہ سے کہہ دو سونے سے پہلے 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھ لے، 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھ لے، 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کی مصیبتوں کو آسان کر دیں گے۔ اسی حالت میں حضرت فاطمہ رخصت ہو گئی، لیکن گھر میں کوئی خادم نہیں آیا، کوئی نوکرانی نہیں آئی۔ قرآن شریف بھی پڑھنا ہے اور بچے کا جو گہوارہ ہوتا ہے جھولا، اسے بھی جھلانا ہے۔ اب یہاں یہ کہہ رکھا ہے ہماری ماں اور بہنوں نے کہ بچہ جب تک دودھ نہ چھوڑے ماں کے لیے نماز معاف ہے۔ خدا جانے کہاں سے روایت ملی ہے، کہا جاتا ہے نماز پڑھو تم نہ معلوم نہیں گیا، بچہ ساڑی میں پیشاب کر دیتا ہے، گھر میں پیشاب کر دیتا ہے، گندگی کر دیتا ہے۔ حسن بچہ نہیں تھا، حسین بچہ نہیں تھا، کیا فاطمہ نے ان کی پرورش نہیں کی؟ کیا فاطمہ نے پالا پوسا نہیں؟ ننگا دھرمشالے میں، یتیم خانے میں داخل کر دیا۔ روایت میں آتا ہے کہ حضرت فاطمہ جھولی میں حسنین کو سلا دیتی تھی، ایک رسی باندھ کر اپنے پیر کے انگیٹے کو باندھ دیتی تھی اور انگیٹے کو حرکت کرتی، جھولی حرکت کرتی، ہاتھ میں کلام پاک رکھ کر اللہ کے کلام کی تلاوت کیا کرتی تھی۔ بچہ بھی سو رہا ہے، کلام پاک کی تلاوت بھی ہو رہی ہے۔ اگر کوئی ماں قیامت کے دن یہ کہے گی کہ یا اللہ بچہ چھوٹا تھا میں نے نماز کو چھوڑ دیا، اللہ فاطمہ کو لا کر سامنے کھڑا کر دے گا، اس نے بھی حسن کی پرورش کی ہے، حسین کو پالا ہے، لیکن ایک وقت کی نماز کی اس نے قضا نہیں کی ہے۔ حضرت عائشہ دبلی پتلی تھی، غزوات کے اندر جانے کا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دستور یہ تھا کہ قرآن ڈالا کرتے، باری کر لیا کرتے یا قرآن ڈالا کرتے۔ اس مرتبہ غزوے میں جانے کا نمبر کسی اپنی بیوی کو لے لیا کرتے تھے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نمبر تھا۔ حوضج، اونٹ کے اوپر جو تختہ رکھا جاتا ہے اس کو کہتے ہیں حوضج، اس پر پردے اور لحاف چڑھے ہوئے رہتے تھے۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قضاء حاجت کے لیے گئی ہوئی تھی، صحابہ نے یہی سمجھا کہ کوئی موٹی دھاٹی آج کی طرح عورت تو نہیں تھی کہ اٹھانے سے وزنی معلوم ہو، خالی بھی پتا نہیں چلتا، بھرتی بھی پتا نہیں چلتا تھا۔ تو چنانچہ لوگوں نے یہی سمجھا صحابہ نے کہ حضرت عائشہ ماں موجود ہے، اٹھا کر سواری پر رکھ دیا اور قافلہ آگے بڑھ گیا۔ ایک صحابی، دستور یہ تھا کہ قافلے میں کا ایک صحابی پیچھے رہا کرتا تھا تاکہ اگر کوئی آدمی راستہ گم ہو چکا ہو یا کسی کا کوئی سامان گم ہو چکا ہو وہ اٹھا کر لے آتا اور قافلے کے امیر کو دے دیتا۔
ایک صحابی نے دیکھا کہ میری ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں، پردہ، عفت، پاکیزگی، طہارت، تقویٰ، آج یہ سمجھتے ہیں کہ جس کی مٹی جتنی اوپر چڑھی ہوئی ہو اتنا وہ ترقی یافتہ اور تہذیب والا ہے. لعنت ہے تمہاری ترقی پر، لعنت ہے تمہاری تہذیب پر، لعنت ہے تمہارے تمدن پر. میری ماں حضرت عائشہ کے صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیشاب کے قطرے کو ساری دنیا کی تہذیب والی عورتیں، ان کی عزت و آبرو و آبروئے حضرت عائشہ کے پیشاب کے قطرے کا مقابلہ نہیں کر سکتی. کیا سمجھ رکھا ہے ہماری ماں حضرت عائشہ کو آپ نے؟ صاحب سے ہم نے کہا کہ آپ کی بچی مٹی پہنتی ہے، اسکارٹ پہنتی ہے، ہوشہ ہو چکی ہے، بالغاہ ہو چکی ہے، آپ ایسے اسکول میں کیوں نہیں داخل کر دیتے جہاں لیے پردہ ہے، جہاں برقعہ ہے، جہاں دنیاوی تعلیم کے ساتھ ایمان اور اسلام کی تعلیم ہے. کیا ذہن بن چکا ہے ہم مسلمانوں کا؟ ذرا سی دولت آئی، ذرا سا پیسہ آیا، ذرا سی تعلیم آئی، سب سے پہلے جو چھری چلے گی وہ ایمان اور اسلام پر چلے گی، سب سے پہلے جو جوتا اٹھے گا وہ قرآن پر اٹھے گا، سب سے پہلے جس کی قربانی دی جائے گی وہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کی قربانی دی جائے گی. اور جب تک غریبی رہے گی روزے رکھیں گے، یا اللہ ہماری غریبی دور کر دے. جب تک شوہر ایڈمٹ رہے گا تلاوتیں ہوتی رہیں گی، جب تک میت مردہ گھر میں رہے گا سورہ یاسین پڑھا جائے گا، اور جب تک غم رہے گا امام کو چٹی جاتی رہے گی کہ ہمارے حق میں دعا کرو. لیکن آئی دنیا، آیا گو گوبر، انگریزوں کی غلامی اور انگریزوں کی نوکری یاد آتی ہے، کہتے ہیں صاحب یہ دنیا ہے، یہ دنیا ہے، کچھ کرنا پڑتا ہے. میرا جواب ان لوگوں کے لیے ہے، کوئی ایک کام کرو، مرد ہو تو مکمل مرد بن جاؤ، عورت ہو مکمل عورت بن جاؤ. یہ کیا چوٹی بھی ڈال رکھا ہے، کان میں کرون بھی ڈال رکھا ہے، اور پھر مرد بننے کا دعویٰ کرتے ہو؟ جاؤ سرجری کراؤ، آپریشن کراؤ، عورت بننے کا شوق ہے عورت بن جاؤ. اور بیٹی کو مرد بنانا ہے، سرجری کراؤ، آ گئی ہے اسی سرجری، مرد بنا دو. پینٹ پہناتے ہو، شرٹ پہناتے ہو، کوئی ایک بن جاؤ، یا تو مومن بن جاؤ یا تو کافر بن جاؤ. ایمان کے ہم محتاج ہیں، ایمان ہمارا محتاج نہیں. کہ ہم اگر ایمان لائیں گے اللہ کی عظمت بڑھے گی، نبی کی شان و شوکت بڑھے گی. خدا کی قسم نہیں ہم ایمان کے محتاج ہیں، کوئی ایک بن جاؤ. دنیا داری کرنا ہے، ایسی دنیا داری کرو کہ دنیا دار بھی تم سے شرما جائے. دنیا داری کیا ہے معلوم؟ ایک کی بیوی دوسرے کے پاس چھوڑی جاتی ہے، بیٹی کا باپ سودا کرتا ہے، بہن کی آبرو اور عزت کا بھائی سودا کرتا ہے، اور اسٹیج پر لیو ٹیلی کاسٹ کیا جاتا ہے سیکس کا، جنسیات کا، بدکاری کا. آ جاؤ اس میدان میں، ہو جاؤ شرابی، کبابی، زانی، بدکار. نئے مسلمان ہونا ہے، آ جاؤ پیران پیر کے نقش قدم پر، آ جاؤ جنید بغدادی کے نقش قدم پر، آ جاؤ صدیق کی صداقت پر، آ جاؤ فاروق کی عدالت پر. مٹی بھی پہناتے ہو، قرآن بھی پڑھاتے ہو، اسکارڈ بھی پہناتے ہو، اور رمضان میں بڑے بڑے روزے بھی رکھواتے ہو، کیوں منافقت کرواتے ہو؟ صحابہ اکرام کا ایمان، صحابہ اکرام کا تقویٰ ہمارے لیے معیار ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب دیکھا، ہماری ماں میں کیا پاکیزگی تھی، کیا طہارت تھی. صحابی کو دیکھا، صحابی کہتا ہے کہ میری نگاہ پڑھنے ہی والی تھی کہ میری ماں نے چادر اوڑھ کر زمین پر لیٹ گئی تاکہ جسم کے کسی حصے پر صحابی کی نگاہ نہ پڑ سکے، نہ چہرے پر پڑے، نہ کمر پر پڑے، نہ تلوے پر پڑے، نہ پیر پر پڑے. حضرت فاطمہ سکرات کے عالم میں سسکیاں لے رہی تھی. حضرت علی کرم اللہ وجہوں نے پوچھا کہ بیگم صاحبہ کیا بات ہے، دکھ اور درد بہت ہو رہا ہے، کیوں آپ اتنی سسکیاں لے رہی ہیں؟ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا ہوگا؟ آج کی ماں اور آج کی بیٹی بہو ہوتی یہ کہتی کہ حاجی میں جا رہی ہوں، میرے بچے چھوٹے چھوٹے ہیں، ان کے پرورش کا خیال رکھنا، ان کے دودھ پلانے کا خیال رکھنا، ان کی کانوینٹ میں تعلیم کا خیال رکھنا، انہیں ہندو اور عیسائی بنانے کا خیال رکھنا، بھول سے مسلمان کے گھرانے میں پیدا ہو گئے، یہی نہ کہیں گے. لیکن ہماری بہن فاطمہ کیا کہہ رہی تھی؟ کہہ رہی تھی علی
مجھے میری اولاد کا دکھ درد نہیں ہے، اے علی دنیا کے چھوٹ کر جانے کا مجھے غم نہیں ہے، اگر صحیح معنوں میں مجھ سے محبت کرتے ہو، رات کے سناٹے میں، رات کی تاریکی میں، اندھیرے میں میرے جنازے کو اٹھانا، اور قبر کے میں جب اتارا جائے تو قبر کے چاروں طرف اوپر نیچے سے چاروں طرف سے کپڑے کو گھیر لینا۔ علی نے پوچھا ماجرا کیا ہے؟ فاطمہ نے کہا اے علی جب تک میں زندہ رہی کسی غیر محرم کی نگاہ میرے جسم پر حرام تھی، میں چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد غیر محرم صحابی کی نگاہ میرے کپڑے پر بھی نہ پڑے۔ یہ ہے حیا، یہ ہے شرم، یہ ہے عصمت، یہ ہے آبرو، یہ ہے نبی کی بیٹی کا تہذیب، یہ ہے نبی کی بیٹی کا طریقہ۔ انگریزوں کی نطفے سے پیدا ہونے والی یہ ناجائز اولاد کو فاطمہ کا طریقہ پسند نہیں ہے، عائشہ کا طریقہ پسند نہیں ہے، صحابہ کا طریقہ پسند نہیں ہے۔ تو بہرحال حضرت عائشہ نے صحابی سے کہا آپ آگے آگے جائیے، خود آگے آگے ہو گئے، صحابی آگے آگے ہو گئے۔ حضرت کیوں؟ اگر پیچھے ہوں گے ممکن ہے کہ پچھلی جانب سے صحابی ہماری ماں عائشہ کو دیکھ لے۔ آگے آگے صحابی جا رہا ہے، پیچھے پیچھے ماں جا رہی ہیں، منزل تک پہنچ گئے مدینہ منورہ۔ وہاں منافقوں کے لیے ہیلا مل گیا، الزام لگا دیا نعوذ باللہ من ذالک کہ حضرت عائشہ کا فلاں صحابی سے غلط تعلق قائم ہو گیا۔ وہ الزام کے چکر میں تھے، الزام کے تلاش میں تھے، الزام لگا دیا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اپنے ازواج میں زیادہ محبت تھی، زیادہ چاہا کرتے تھے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ آپ پر الزام لگایا جانا نبی کو بہت بڑا صدمہ لگا، بہت ٹھیس پہنچی۔ آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دنوں میں چہروں سے مسکراہٹ غائب ہو گئی، ہنسی اور خوشی غائب ہو گئی، بہت پریشان رہا کرتے تھے۔ آتے نماز میں کسی سے بات نہیں، چیت نہیں، کلام نہیں، بس آیا اپنی امامت فرمائی اور چلے گئے حجرے میں، کئی دن اسی طرح گزر گئے۔ اور منافقوں نے بازار گرم کر دیا ہماری ماں کے تعلق سے، نعوذ باللہ کہ اس طریقے سے وہ گناہ میں مبتلا ہو گئی۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ نبی کو جو صحابی دیتا ہے، نبی کو جو بیویاں دیتا ہے، نبی کو جو خادم دیتا ہے اپنی طرف سے بنا کر دیتا ہے، خاص بناوٹ اور سجاوٹ ہوتی ہے۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان دنوں پریشان سے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کس چیز نے پریشان کر رکھا ہے؟ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر تم نہیں جانتے عائشہ کے بارے میں اس طریقے سے کلمات کہے جا رہے ہیں۔ کیا فرمایا ہوگا حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے؟ کہا اے حبیب پاک، اے مصطفیٰ، کیا آپ کے جسم پر بدبودار مکھی بیٹھتی ہے؟ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، مکھی بدبو کی وجہ سے انسان کے جسم پر بیٹھتی ہے، جہاں گندگی ہوتی ہے وہاں مکھی بیٹھا کرتی ہے، میرے آقا کے پسینے میں گلاب اور مشک عنبر سے زیادہ خوشبو تھی، پسینے مکھی بیٹھنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، اللہ صحابی کی کو کیا سمجھ دیتا ہے، کتنی فراست دیتا ہے اور کتنی عقل اور سمجھ دیتا ہے، اندازہ لگائیے۔ کہا اے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ایک گو پر بیٹھنے والی، نجاست پر بیٹھنے والی مکھی کو اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے جسم پر نہیں بٹھا سکتا، تو پھر ایک گندی عورت کو آپ کے بسترے کی زینت کیسے بنا سکتا ہے؟ میری ماں عائشہ پاک ہے، اگر گندی ہوتی جو خدا نبی کے جسم پر مکھی نہیں بٹھا سکتا، نعوذ باللہ۔ میں نہیں کہتا، میں علم غیب کا دعویٰ نہیں کرتا، عائشہ پاک ہیں یا ناپاک ہیں میں دعویٰ نہیں کرتا، ہاں اتنا ضرور جانتا ہوں جو اللہ گندی مکھی کو نبی کے جسم پر نہیں بٹھا سکتا، وہ اللہ ایک ناپاک عورت کو نبی کے بسترے کی زینت بھی نہیں بنا سکے گا۔ جب بنایا ہے تو اے اللہ کے رسول، میرا خیال یہ ہے کہ میری ماں پاک ہے۔ پھر دوسرا سوال یہ کیا، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، عائشہ سے جو نکاح ہوا ہے اور صدیقہ سے جو شادی ہوئی ہے،
یہ اپنی مرضی سے ہوئی ہے، اپنے خواہش سے ہوئی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عمر تم جانتے ہو کہ جبرائیل امین حضرت عائشہ کی تصویر لے کر میرے پاس آئے تھے، حلیہ لے کر آئے تھے، کہا اللہ یہ چاہتا ہے صدیق کی بیٹی تمہاری جھولی میں گر جائے، اللہ نے یہ نکاح کرایا ہے. سیدنا عمر بن خطاب نے فرمایا، اے اللہ کے حبیب، ہم جب بازار میں جاتے ہیں اور کوئی چیز خریدنا چاہتے ہیں، ممکن ہے ہماری عقل، ہماری سمجھ، ہماری فراست، ہماری سمجھداری، ہمارا تجربہ استعمال کرنے کے بعد بھی ہم دھوکہ کھا جائیں. کیوں؟ ہم انسان ہیں، انسان سے خطا ہو سکتی ہے. اللہ نے عائشہ کو آپ کے لیے چنا ہے، تو اللہ اپنے حبیب کے لیے، اپنے مجتبیٰ کے لیے، اپنے مصطفیٰ کے لیے ناپاک چیز کو نہیں چن سکتا. اللہ نے نکاح کروایا ہے آپ کا. حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ باتیں جب کر چکے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور تبدیل ہو گیا. فرماتے ہیں اس طریقے سے آپ کا چہرہ کھل گیا جس طریقے سے گلاب کی پنکھڑیاں کھل جاتے ہیں. کتنے خوش نصیب ہیں وہ صحابہ جس نے آقا کے چہرے کو ہٹتے ہوئے دیکھا ہے، مسکراتے ہوئے دیکھا ہے، گلاب کی طرح کھلتے ہوئے دیکھا ہے. اور آقا جب غصے میں آتے تھے تو صحابی فرماتے ہیں، آقا جب غصے میں آتے تھے آپ کا چہرے انور اس طریقے سے لال ہو جاتا جس طریقے سے انار کے دانے لال ہو جایا کرتے تھے. خوش نصیب ہے وہ صحابی جس نے غصے کی حالت میں بھی دیکھ لیا، جس نے خوشی کی حالت میں بھی دیکھ لیا، جس نے غم کی حالت میں بھی دیکھ لیا، جس نے مسرت کی حالت میں بھی دیکھ لیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ باتیں کہہ کر ابھی آ ہی رہے تھے، جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام آئے، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ وحی لائے، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی دو گنا ہو گئی اور خوشی بڑھ گئی. گئے عائشہ کے پاس، کہا اے عائشہ، یہ منافق لوگ جو بات کہہ رہے ہیں اس کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ کیا جواب دیا؟ آج بڑے بڑے لائروں کو، بڑے بڑے ججوں کو، بڑے بڑے بیرسٹروں کو، بڑے بڑے مفتیوں کو، بڑے بڑے مجتہدوں کو وہ سمجھ نہیں ہے جو سمجھ اللہ تبارک تعالیٰ نے میری اور آپ کی ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دی تھی. حضرت عائشہ نے فرمایا، اے میرے مصطفیٰ مجتبا، میرے سرتاج، اگر میں سچ کہوں تو دنیا میرے سچ پر یقین نہ کرے گی، کیونکہ جھوٹ اتنا کہا گیا ہے کہ اگر میں سچ کہوں تو میرے سچ کی دنیا کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کتنی فراست اور سمجھداری ہے، دنیا اعتبار نہیں کرے گی. اگر میں جھوٹ کہوں قیامت کے دن اللہ میرا دامن پکڑ لے گا، عائشہ تو نے جھوٹ کیوں کہا؟ بس یہی بات تھا، یہی جواب دیا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے. جبرائیل امین آئے، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی دو گنا ہو گئی. کہا ابشری یا عائشہ، عائشہ تجھے بشارت ہو، خوشخبری ہو. اولئک مبرؤون مما یقولون، وہ لوگ جو کہتے ہیں ان کی کہاوت سے اور ان کے کہنے سے، عائشہ تو بری ہے، تو پاک ہے. ہمارے علماء کرام نے لکھا ہے، اللہ تبارک تعالی ہمارے بزرگان دین کے قبروں پر کروڑوں درجے رحمت نازل فرمائے، جس آدمی کے دل میں سچائی ہو، صداقت ہو، وہ برائی کے پہلو سے بھی خیر کو اپناتا ہے، اور جس کے دل میں اچھائی ہو وہ اچھی چیز سے بھی برا نتیجہ نکالتا ہے. اگر آپ کے دل میں میری محبت ہے تو میں یہاں کھجاؤں گا پیشانی پر تو کہیں گے امام صاحب کتنے اچھے اخلاق کے ہیں کہ بڑھ کر ہمیں سلام کرے، حالانکہ میں نے سلام ہی نہیں کیا. اور آپ کے دل میں کینہ ہے، کدورت ہے، دشمنی ہے، اور میں سلام کروں تو کہیں گے تو امام صاحب مجھے نقصہ کہہ کر چھڑا رہے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے دور میں ایک چور کو پھانسی کے تختے پر لٹکایا جا رہا تھا، اور آخری مرتبہ اس زمانے کا دستور تھا، توبہ تلا کرائی جاتی، کلمہ پڑھایا جاتا اور سلی پر لٹکا دیا جاتا. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ سے عرض کیا، حضرت قوم میں کا فلاں آدمی چور ہے، بار بار اسے متنبہ کیا گیا لیکن باز نہیں آیا، آخرکار اسے سلی پر لٹکایا جا رہا ہے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ آئے، اور آنے کے بعد
اپنے سیدھے ہاتھوں سے اس کے سیدھے تلوے کو چھویا اور آنکھوں کو لگایا, بوسا دیا اور چلے گئے. بزرگوں کی شان بھی بڑی عجیب ہوتی ہے. چور کے پنجے کو ہاتھ لگایا اور بوسے کا اشارہ دیا اور چلے گئے. سولی پر چور کو لٹکا دیا گیا. کئی دن گزر گئے, حضرت کی مجلس تھی, سوال جواب کا سلسلہ تھا. ایک چالاک مرید نے پوچھ لیا, حضرت وہ چور تھا, پہلی مرتبہ چوری کی تو ڈھاویں ہاتھ کو کاٹا گیا, دوسری مرتبہ چوری کی تو پھر سیدھے ہاتھ کو کاٹا گیا, تیسری مرتبہ چوری کی تو سیدھے پیر کو کاٹا گیا, چوتھی مرتبہ چوری کی تو ڈھاوے پیر کو کاٹا گیا, پانچویں مرتبہ چوری کی تو سولی پر لٹکایا جا رہا ہے, تو آپ نے اس کے پیروں کو چھو کر بوسا کیوں دیا؟ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ تمہیں نظر یہ آ رہا تھا کہ میں اس کے پیر کی طرف چھو کر بوسا دیا, حقیقت میں اس کی ایک شان, اس کی ایک صفت اور اس کی خوبی کو میں نے بوسا دیا. کہ چور میں کیا خوبی پیدا ہو گئی حضرت, چور میں کیا شان پیدا ہو گئی؟ حضرت نے فرمایا ہمارے مرید جب تہجد شروع کرتے ہیں تو ہم بھی کرتے ہیں, جب یہاں بات سنتے ہیں نمازوں کے بارے میں تو ہمارا ہم جو ہے اتوار تک تو لگاتار پڑھیں گے, تحیت الوضو پڑھیں گے, تحیت المسجد پڑھیں گے, تہجد پڑھیں گے, اشراق پڑھیں گے, عوامین پڑھیں گے, جب تک گرمی رہتی ہے پڑھ, اس کے بعد جو چھوڑیں گے تو صاف فرض بھی چھوڑ ڈالیں گے. ہمارے جو مریدین ہیں وہ گرما گرمی میں کچھ عمل تو کر لیتے ہیں, مرنے سے پہلے عمل کا آدھا حصہ خالی ہو جاتا ہے, لیکن اس چور کے اندر میں نے شان استقامت دیکھی ہے کہ ہاتھ کاٹا گیا چوری نہیں چھوڑی, دوبارہ ہاتھ کاٹا گیا چوری نہیں چھوڑی, پیر کاٹا گیا چوری نہیں چھوڑی, دوبارہ پیر کاٹا گیا چوری نہیں چھوڑی. یہ استقامت اگر ہم میں آ جائے تو ہم سیدھے جنت میں چلے جائیں گے. ہم نے اس کی شان استقامت پر, ہم نے اس کی استقامت کی وصف پر کو ہم نے بوسا دیا ہے. تو جس کے دل میں بھلائی ہوتی ہے وہ برے کام سے بھی اچھا نتیجہ نکال لیتا ہے, اور جس کے دل میں برائی ہوتی ہے وہ اچھے کام سے بھی برا نتیجہ نکال لیتا ہے. حضرت علی اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان لڑائی ہو گئی. لوگ کہتے ہیں صحابہ کیوں لڑتے ہیں, صحابہ جنگ کیوں کرتے ہیں, صحابہ اختلاف کیوں کرتے ہیں, لیکن ان کی لڑائی میں بھی حکمت ہے. ان کی لڑائی جاگیر کے لیے نہیں, پراپرٹی کے لیے نہیں, نفسانی خواہشات کے لیے نہیں, ملک کے لیے نہیں, حکومت کے لیے نہیں, سلطنت کے لیے نہیں, اللہ کی رضا کو دنیا میں قائم کرنے کے لیے. اگر نفسانی خواہشات کے لیے ہوتی حضرت علی کرم اللہ وجہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان لڑائی ہو گئی, روم کا جو عیسائی بادشاہ ہے اس نے حضرت علی کرم اللہ وجہ کو کہا ہے علی تمہاری انبن ہو گئی ہے معاویہ سے, ہم اپنا لشکر تمہاری طرف دیں گے تاکہ معاویہ کا صفایا ہو جائے, نعوذ باللہ من ذالک, تو ہم کیا کریں گے لڑائیوں میں؟ اگر دشمن حریف ہمارا ساتھ دیتا ہے سامنے والے کو پس کرنے کے لیے, ہم یہ نہیں دیکھیں گے یہ کافر ہے, یہودی ہے, نصرانی ہے, فوراً مدد لیں گے تاکہ کسی طریقے سے دشمن کا صفایا ہو جائے. لیکن ان کی لڑائیوں میں کیا خلوص تھا, ان کی لڑائیوں میں کتنا استخلاص اور تقویٰ تھا. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے روم کے عیسائی بادشاہ کو خط لکھا اور رومی کتے لشکر بھیجنا تو درکنار, معاویہ کے خلاف جہاد کرنا, لڑائی کرنا اور لشکر اور جو ہے فوجیوں کو بھیجنا تو درکنار, اگر معاویہ کی طرف انگلی بھی اٹھائے گا اس ہاتھ کو ختم کرنے والا سب سے پہلا جو دنیا میں آدمی ہے وہ علی ہوگا. ان کی لڑائیوں میں کتنا تقویٰ ہے, یہ ہے صحابہ کرام کا مقام. اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے تعلق سے کہا ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم, اللہ نے صحابہ کو بنا کر ان کے دلوں میں ایمان کا پودا لگا دیا. ہمارے دلوں میں زیور کا پودا ہے, ہمارے دلوں میں دنیا کا پودا ہے, ہمارے دلوں میں حکومتوں اور سلطنتوں کی چاہت ہے, ہمارے دلوں میں مال کی حوس ہے, ہمارے دلوں میں عورتوں کی شہوت ہے. اللہ نے کہا ولکن اللہ حبب الیکم الایمان, اللہ وہ ہے جو صحابہ کے دلوں میں ایمان کو جاگزین کر دیا.
وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ اور ایمان سے ان کے دلوں کو مزین کر دیا وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ اور اللہ نے فرمایا جس طریقے سے ہم بھلے چنگے بیٹھے رہتے ہیں اچانک ہمارے سامنے ایک اجدہ آ جائے ہم بھاگتے نہیں بھاگتے ہم جمعہ میں پانی نہا کر غسل کر کر سفید شفاف پاکیزہ کپڑے پہن کر آ رہے ہوں عطر لگا کر سرما لگا کر اور کوئی آدمی گندے چھیٹے اڑا دیں اور کوئی کتا پاس میں سے گزر جائے ہمارے دل میں کراہت آئے گی نہیں آئے گی ضرور ہمارے دل میں کراہت آئے گی اللہ نے فرمایا کہ جس طریقے سے تمہارے دلوں میں ظاہری گندگی سے کراہت آتی ہے سانپ کے آنے سے ڈرتے ہو بچھو کے آنے سے ڈرتے ہو وَقَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ ہم نے جو صحابہ کو بنایا تو صحابہ گناہ کی نحوست ان کے دلوں میں بیٹھ چکی تھی وہ گناہ سے بچا کرتے تھے جس طریقے سے گندگی سے ہم اپنے دامن کو بچایا کرتے ہیں غلاظت سے اپنے کپڑوں کی حفاظت کیا کرتے ہیں صحابہ اکرام کے دلوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے کفر کی اور معصیت کی شیطانیت کی نحوست بٹا دی تھی وہ لوگ اس سے بچا کرتے تھے خود اللہ نے بنایا اللہ بنائے اور نہ بنے خدا کی قدرت پر حرف آتا ہے خدا کی خدائی پر حرف آتا ہے کلام پاک میں اللہ تبارک تعالیٰ نے جہاں کہا اولئک هم المهتدون یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں اولئک هم المؤمنون یہی لوگ ایمان والے ہیں اولئک هم الفائزون یہی لوگ کامیاب ہیں اس سے کون لوگ مراد ہیں اس کی سب سے پہلی مراد حضرات صحابہ کرام ہیں سب سے پہلے قرآن کے مخاطب صحابہ ہے اگر قرآن کہتا ہے ایمان والا اس ایمان والے سے مراد صحابہ کرام ہے قرآن کہتا ہے ہدایت والا اس ہدایت سے مراد صحابہ کرام ہے قرآن کہتا ہے کامیابی والا اس کامیابی سے مراد صحابہ کرام کی جماعت ہے کلام پاک میں اللہ نے فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس کہ تم لوگوں میں بہترین امت ہو حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ نے یہ نہیں کہا انتم خیر امہ کہ تم بہترین امت ہو کنتم کا لفظ استعمال کیا عربی ایک نازک زبان ہے ذرا ذرا کے لب و لہجے سے طور طریقے سے اس کے معنی میں فرق آ جاتا ہے انتم اگر لکھا جاتا تو جو بھی قرآن پڑھنے والا ہوتا وہ خیر امت میں آ جاتا اللہ نے کہا کنتم میں تقریر کرتے ہوئے یہ کہوں کہ آپ تمام تو اس سے مراد یہ کہ اس وقت جو حاضر ہیں حاضرین مراد ہیں اگر کہوں کہ تم مسلمان جو حاضر ہیں وہ بھی اور جو غائب ہے مسلمان وہ بھی تو اللہ نے یہ نہیں کہا انتم خیر امتین کہ کسان قرآن پڑھے وہ بھی خیر امت ہو جائے چودہویں صدی کا غیر مخلد قرآن پڑھے وہ بھی خیر امت ہو جائے اوتان پڑھے وہ بھی خیر امت ہو جائے بدعتی فاسق پڑھے خیر امت ہو جائے بے نمازی پڑھے خیر امت ہو جائے داڑھی منانے والا پڑھے خیر امت ہو جائے عورتوں کو بے پردہ بھیجنے والا پڑھے خیر امت نہیں کہا کنتم خیر امتین اے صحابہ تم خیر امت ہو پھر کہا کہ صحابی کے بس سے جس کا بس ملتا ہے صحابی کی خوبی سے جس کی خوبی ملتی ہے وہ خیر امت میں شمار ہوگا اور جس کی عادت صحابی کی عادت سے نہیں ملتی وہ خیر امت میں اس کا شمار نہیں ہوگا یہ قول ہے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو قرآن نے کہا کنتم خیر امہ صحابی مراد ہے قرآن نے کہا ہدایت والے صحابی مراد ہے قرآن نے کہا کامیابی والے صحابی مراد ہے قرآن نے کہا جنتی صحابی مراد ہے قرآن نے رضوان کی بشارت دی صحابی مراد ہے کیا مقام ہے کیا درجہ ہے صحابہ کا میں نے گزشتہ جمعہ آخر میں عرض کیا تھا کہ صحابہ نبی کے نقش قدم پر اتنا چلے کہ نبی کا کہا ہوا دین نبی کا کیا ہوا دین تو صحابہ کا بھی کیا ہوا دین اور صحابہ کا بھی کہا ہوا دین کیسے لوہا ہے جب تک لوہا باہر رہتا ہے تو کہیں گے مولانا یہ انگار ہے بھٹی ہے اور یہ لوہا ہے
لوہے کو انگار میں ڈالو اور خوب اسے پریشر دو، خوب ہوا دو، شولے بھڑکیں گے، لوہا انگار میں سرخ ہوگا۔ اب بتا سکو گے کہ کون سا لوہا ہے اور کون سا انگار ہے؟ دونوں ایک ہو جائیں گے۔ کیوں؟ لوہا انگار کے نقش قدم پر اتنا چلا اتنا چلا اتنا چلا، اپنی سردی کو بھی مٹا دیا، اپنی گرمی کو بھی ختم کر دیا، اپنے رنگ کو بھی ختم کر دیا، اپنی بو کو بھی ختم کر دیا۔ انگار کے رنگ کو اپنا لیا، انگار کی بو کو اپنا لیا، انگار کے ظاہر کو اپنا لیا۔ تو جو کام انگارا دیتا ہے، لوہا سرخ ہونے کے بعد وہ دیتا نہیں دیتا، وہی دیتا ہے۔ صحابہ نبی کے نقش قدم پر اتنا چلے اتنا چلے اتنا چلے کہ نبی کا کہا ہوا دین، نبی کا بتایا ہوا دین، نبی کا کیا ہوا دین۔ تو اسی طریقے سے صحابہ نبی میں اتنے ملے کہ صحابہ کی محبت نبی کی محبت، صحابہ کی عداوت نبی کی عداوت، صحابہ کی تابعداری نبی کی تابعداری۔ نبی کا کرنا دین تو صحابہ کا کرنا بھی دین بن گیا، نبی کا کیا ہوا دین تو صحابہ کا کیا ہوا بھی دین بن گیا۔ مانو گے نہیں تو پوچھو، جاؤ حرم مقدس سے پوچھو کہ یہ مقام ابراہیم کس کے مشورے سے بنایا گیا۔ اگر مقام ابراہیم کو زبان ہوگی کہنے کی، وہ جواب دے گا مقام ابراہیم آپ کو، اے عمرہ کرنے والے، اے حج کرنے والے، اے طواف کرنے والے، اے مقام ابراہیم کی طرف رخ کر کر نماز پڑھنے والے، مجھے جو یہاں بنایا گیا عمر کے مشورے سے بنایا گیا۔ عمر کا مشورہ دین بن رہا ہے۔ چلو بھائی، مقام ابراہیم حاجی سمجھتا ہے، کعبے کو جانے والا سمجھتا ہے، لیکن میں بتاؤں، اذان تو سمجھتے ہو، اذان تو سمجھ میں آتی ہے، دیہات میں بھی دی جاتی ہے، شہر میں بھی دی جاتی ہے، جہاں بجلی ہے وہاں بھی دی جاتی ہے، جہاں تاریکی ہے وہاں بھی دی جاتی ہے۔ اذان بچہ بھی سمجھتا ہے، بڑا بھی سمجھتا ہے، مرد بھی سمجھتا ہے، عورت بھی سمجھتی ہے۔ نمازیں فرض ہو چکی تھی، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ طلب کیا صحابہ سے کہ صحابہ بتاؤ نماز کے لیے کیسے بلایا جائے۔ تو کسی صحابی نے کہا کہ ڈھول لے لیا جائے، دف مارا جائے، ڈم ڈبا ڈم، تو لوگ سنیں گے، آ جائیں گے۔ ایک صحابی نے کہا کہ پہاڑ پر آگ روشن کر دی جائے، تو کہا کہ جب آگ کو دیکھیں گے لوگ تو نماز ہو رہی ہے سمجھ کر آ جائیں گے۔ تیسرے نے کہا نہ آگ روشن کیا جائے نہ باجا بجایا جائے، ایک صحابی کو مدینے کی گلیوں میں چھوڑ دیا جائے اور یوں کہے الصلاۃ جامعہ کہ نماز جمع کرنے والی، یہ کہتا پھرے۔ مشورے چل ہی رہے تھے۔ دوسرے دن الصبا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھانے کے بعد صحابہ کے درمیان بیٹھے ہیں۔ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، خواب میں نے دیکھا کہ تم لوگ مشورہ کر رہے ہو کہ نماز کے لیے کیسے لوگوں کو جمع کیا جائے، تو میرے پاس ایک فرشتہ آیا، اس نے کہا اے عمر تو کہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، پھر ختم اذان کی حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ۔ تو میرے نبی نے کہا عمر تیرا خواب کا دیکھنا اور تیرا اذان کے کلمات بیان کرنا آج کے بعد دین کا حصہ بن گیا۔ عمر کہلے ہی رہا ہے، عمر نے خواب دیکھا، اس خواب کو نبی نے دین بنا دیا۔ جیسے نبی کا کہا ہوا دین، نبی کا کیا ہوا دین، عمر کا کہا ہوا دین، عمر کا کیا ہوا دین، یہاں تک کہ عمر نے خواب دیکھا تو نبی نے اپنی مہر نبوت اور مہر رسالت لگا کر کہہ دی کہ قیامت تک اگر دنیا میں کہیں مسجد ہو، اگر مسجد بھی نہ ہو، جنگل میں ہو، ٹرین میں ہو، ہوائی جہاز میں ہو، تم نماز پڑھنی ہو تو عمر کی طرح جب تک تم اذان نہیں دو گے اس وقت تک تمہاری اذان نماز مکمل نہیں ہوگی۔ عمر کا خواب کو دین بنا دیا نبی نے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز سے پہلے تہجد کے بعد آرام فرما رہے تھے۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کے مؤذن بھی تھے اور نبی کے خادم بھی تھے۔
اذان دینا حضرت بلال کا کام تھا. فجر کی اذان دی, اذان دینے کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کے حجرے میں آئے. اللہ اکبر, آج اگر نوجوان فجر کو خود اٹھتا ہے اور ساتھیوں کو جگاتا ہے, اڑوس پڑوس کو اذان کے لیے جگاتا ہے, یہ بلال کی سنت ہے. بلال کو نبی نے معراج کے موقع پر اونٹ کی شدر مہار, اونٹ کی رسی کو پکڑ کر اپنے سے آگے لے جاتا ہوا دیکھا ہے. بلال مکے میں پٹ رہا ہے اور نبی نے اسے جنت کی گلیوں میں سیر کرتے ہوئے دیکھ لیا ہے. جو آج بلال کی اس مردہ سنت کو زندہ کرے گا, مجھے امید ہے قیامت کے دن اس کا حشر بلال کے ساتھ ہوگا. پل صراط میں بلال کے ساتھ جائے گا, جنت میں بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رہے گا. آئے نبی کو جگانے کے لیے تو جگانے کا کیا انداز تھا, اٹھے اڑو جی نماز کا ٹائم ہوا, کتنے وقت سے جگانا, اللہ اکبر, کیا زبان دی تھی صحابہ کو. اللہ تبارک, اللہ نے بنایا ہے صحابہ کو, یہ یوں ہی نہیں پیدا ہوئے, اللہ نے خصوصی بنایا, ان کی آنکھ کو بنایا, ان کی ناک کو بنایا, ان کی زبان کو بنایا, ان کے ہاتھوں کو بنایا, ان کے پیروں کو بنایا, اللہ نے بنایا ہے. آئے بلا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے, کیا کہا, سر دباتے نماز نبی کے آرام میں بے ادبی ہو جاتی, پیر دباتے نبی کی راحت میں خلل پڑ جاتا. بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیروں کے پاس دونوں ہاتھوں کو ناف کے نیچے رکھ کر ادب کے ساتھ سر کو نیچے رکھ کر کھڑے ہو گئے, کہے الصلاۃ خیر من النوم, نماز نیند سے بہتر ہے. اے محمد, مانا آپ نبیوں کے نبی ہیں, رسولوں کے رسول ہیں, کائنات کے سردار ہیں, فیصلہ خدا کا یہ ہے کہ نماز نیند سے بہتر ہے. کس نے کہا؟ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جاگ گئے, کہا بلال تم نے کیا کہا؟ کہا میں نے کہا الصلاۃ خیر من النوم. بلال تو میرا صحابی ہے, تیرا قیاس کہا ہوا دین بن جائے گا. آج کے بعد سے قیامت تک فجر کی جو اذان دی جائے گی, فجر کی اذان کا حصہ یہ بن جائے گا کہ مؤذن کہے گا الصلاۃ خیر من النوم. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے. رکوع سے جب اٹھتے ہیں تو ہم کیا سوچتے ہیں, کتنے رکعت ہوئے اور کتنا پڑھنا باقی ہے. لیکن صحابی جب نماز پڑھا کرتا تھا تو جنت کے باغات میں سیر کیا کرتا تھا, جنت کے میوے کھایا کرتا تھا, وہ ہماری طرح دکان کا حساب لگانے والا نہ تھا. تو ایک صحابی رکوع سے اٹھے تو کیا کہتے ہیں, ربنا لک الحمد, یہ ہے کہنا چاہیے. مقتدی کو سمیع اللہ لمن حمیدہ نہیں کہنا چاہیے, ربنا لک الحمد کہنا چاہیے. تو صحابی اٹھے, نہ جانے اللہ نے ان پر کون سا جذبہ ڈالا تھا, کون سا القا کیا تھا, اچانک زبان سے کلمات نکل گئے, ربنا لک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی. اے اللہ تیری حمد ہے, تیری ثنا ہے, تیری ایسی تعریف ہے, بہت زیادہ تعریف, پاکیزہ تعریف, مبارکن فی, ایسی تعریف جس کے اندر قیامت تک کے لیے برکت دے دی گئی ہو. نبی نے سلام پھیرا, پھیرنے کے بعد پوچھا بھائی کس نے کہے یہ کلمہ؟ صحابہ ڈر گئے, کیا مصیبت, دین میں زیادتی جائز نہیں, دین میں اپنی طرف سے منمانی جائز, ڈر گئے صحابہ. صحابی ڈر گیا, کیا میں کہوں گا, میری پکڑ ہوگی, مجھے سزا دیں گے کہ میری اجازت کے بغیر, میری سنت کے بغیر میں نے کہا تھا ربنا لک الحمد اور تم نے کیوں یہ کہا. ڈر گئے صاحب. اللہ کے حبیب پاک نے فرمایا کہ ڈرنے کی کوئی بات نہیں, کہو کس نے کہا. ایک گاؤں والا دیہاتی بدوی صحابی کھڑا ہو گیا, معاف کیجئے آقا میں نے یہ جملے کہے. کہا صحابی خوشخبری ہو, تیرے اس جملے کو لینے کے لیے 11,000 فرشتے آسمان سے آئے, آج کے بعد سے اس کلمے کو, اس جملے کو میں دین کا حصہ بنا دوں گا. صحابی کا کہا ہوا دین بنتا ہے, صحابی کا کیا ہوا دین بنتا ہے. لیکن کم وقت مارے یہ انگریزوں کے جھوٹے چاٹنے والے غیر مقلد حضرت عمر کو کہتے ہیں کہ حضرت عمر نے اپنی طرف سے تراویح کو 8 رکعت کے بجائے 20 بنا دیا. بالن حقانی صاحب نے کتاب لکھی تھی کہ
مسلک اہل حدیث کا خلفائے راشدین سے اختلاف. یہ لوگ سوچتے ہوں گے کہ مولانا پھرا پھرا کر ان کے خلاف کیوں آتے ہیں. بھئی جوتی جب آپ کے سر لگے گی, درد آپ کے پیٹ میں ہوگا, تب پتہ لگے گا. میں دو مثالیں دیتا ہوں. یہ لوگ احناف کے, سنیوں کے, اہل سنت والجماعت کے کٹر سے کٹر دشمن ہیں. ان کو اہل حدیث کا جو ٹائٹل ملا ہے قرآن اور حدیث سے نہیں ملا. ملکہ وکٹوریا انگریزوں کی جو بڑی تھی اس کے دربار سے ان کو اہل حدیث کا لقب ملا. ان کو ٹنڈے اور وہابی کہا جاتا تھا, تو یہ تنگ آ گئے. تو ملکہ وکٹوریا کو انہوں نے درخواست دی کہ لوگ ہمیں ٹنڈے کہتے ہیں, تو لہذا تمہاری عدالتوں میں, تمہارے دفتروں میں, تمہارے کاغذات میں ہمیں اہل حدیث کہا جائے. تو اگر کوئی اہل حدیث کہتا ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے لقب ملا ہے, وہ دکھائے ملکہ وکٹوریا کے آنے سے پہلے کہ دنیا میں کوئی اور غیر مخلد تھا. ہرگز نہیں. وہ اصحاب الحدیث, اصحاب القرآن کے لفظ لے کر لوگوں کو دھوکہ دے. مجھے اصحاب الحدیث, اہل الحدیث آیا, اس سے مراد یہ. یہ ایسے ہی ہے جیسے اگر کسی کا نام ابراہیم ہو, یوں کہے شراب بھی پیتا ہو ابراہیم, زنا بھی کرتا ہو ابراہیم نعوذ باللہ, داڑھی بھی بڑھاتا ہو اور نماز بھی چھوڑتا ہو, ارے ابراہیم تو کیا کرتا. وہ یوں کہے, ارے تجھے معلوم نہیں کہ اللہ نے قرآن میں میرا نام لیا ہے, ما کان ابراہیم یہودیوں ولا نصرانیوں ولکن کان حنیفا مسلما, کہ ابراہیم نہ یہودی ہے نہ نصرانی ہے بلکہ پکا مسلم ہے. تو مان لیں گے آپ یہ وہ ابراہیم ہے. تو جہاں اصحاب الحدیث مراد ہے, جہاں اہل الحدیث مراد ہے, اس سے یہ انگریزوں کی پیدا شدہ جماعت غیر مقلدین مراد نہیں ہے. حدیث کی خدمت کرنے والے, حدیث کے حافظین, وہ جماعت مراد ہے. یہ ٹنڈے مراد نہیں ہے. اس سے کہیں گے کیوں پیچھے پڑے ہیں یہ لوگ, ہمارے بزرگوں کے دشمن ہیں. یہاں اس محلے میں ایک صاحب ہیں حکیم صاحب فضلو بھائی, ہمارے محلے والے نئین بلاک والے جانتے ہیں. ان کا ایک نواسا یہاں پڑتا ہے غیر مقلدوں کے مدرسے میں. بزرگان دین اور اکابرین سے انہیں کیا بغض ہے, کیا انعد ہے. میں نے مثال 1400 سال پہلے کی یا 200 سال پہلے کی نہیں دی, ابھی جس 1.5-2 مہینے پہلے جو واقعہ چلا اسی محلے کا. ان کے نواسے پڑھتے ہیں غیر مقلدین کے مدرسے میں. استاد سے بات چیت ہو گئی, غوث پاک کا نام آ گیا, تو استاد نے یہ کہا نعوذ باللہ کہ غوث پاک میرے جوتی کے بھی برابر نہیں. جاؤ جی, یہ ہے اہل حدیثوں کا مسلک کہ جب تک بزرگان دین پیران پیر کو گالی نہ دے ان کے کلیجے کو راحت نہیں ہوتی, صحابہ کے مقام کو ڈاؤن نہ کرے ان کے کلیجے کو راحت نہیں ہوتی. قرآن حدیث مسلک اہل حدیث کے خلاف جواب میں کتاب لکھی ہے ابو الاقبال نے, بمبئی والے نے. اس نے لکھا ہے کہ 20 رکعت پڑھنا بدعت ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دوسرے لفظوں میں وہ جہنمی کہہ رہا ہے کہ عمر تم نے نبی کے مقابلے میں بدعت کو نکالا, اور جو بدعت کو نکالتا ہے وہ جہنمی ہے. کل کا واقعہ, کل عشاء اور مغرب کے درمیان آئے کبیر بھائی, ان کے بھائی آئے ہوئے تھے گنگین ہڑلی سے. وہاں ایک غیر, ان کا کام یہی ہے فساد ڈالو, اختلاف ڈالو, لوگوں کے نمازوں میں وسوسہ ڈالو. میں جو کہہ رہا ہوں بیکار نہیں ہے. کل اگر آپ کے پاس کوئی آئے غیر مقلد احتجاج کرے, سختی سے قوت کے ساتھ جواب دینے کے لیے یہ نکتے اور پینٹ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. کل آئے تھے صاحب گنگن ہلی والے کہ حضرت وہاں ایک مسجد ہے مسجد خلیل. گنگن ہلی والے گنگا نگر والے جانتے ہیں مسجد خلیل. امام جب جماعت والے گشت کو جاتے ہیں تو یہ بھی گشت میں پیچھے نکلتا ہے, گشت سے واپس آتے ہیں تو 2-1 آدمیوں کو شکار کرتا ہے بھولے بھالے. بیچارے نماز سیکھنے جاتے ہیں, ثنا سیکھنے جاتے ہیں, تشہد سیکھنے جاتے ہیں, کلمہ سیکھنے جاتے ہیں, ان کو بلا کر لاتا, لا کر پھر کہتا دیکھو جی صلاۃ الرسول میں اور ہماری کتابوں میں بخاری میں لکھا ہوا ہے کہ رفع دین کرنا چاہیے, امام کے پیچھے فاتحہ پڑھنا چاہیے. پریشان ہو جاتا ہے, یا اللہ مجھے ثنا معلوم نہیں, مجھے تشہد معلوم نہیں, اور یہ کہہ رہا ہے کہ میری نماز صحیح نہیں. وہ کہتا میں نماز ہی نہیں پڑھوں گا, پڑھنے جاؤں تو مصیبت. اس طریقے سے یہ کم وقت کہیں کہ نہ تبلیغی جماعت کو برداشت کرتے ہیں, نہ بزرگان دین کو برداشت کرتے ہیں. انگریزوں کی یہ پیداوار ہے, ساری دنیا کے طور طریقوں سے ان کے طور طریقے ہٹے ہوئے ہیں. پالن حقانی صاحب دامت برکاتوں نے ان سے کہا کہ حرمین مکے میں مدینے میں تواتر کے ساتھ بغیر کسی سلسلہ منقطع ہوئے کے
حضرت سیدنا عمر بن خطاب کے دور سے آج تک بلا ناغا 20 رکعت تراویح ہوتی آئی ہے. کبھی حضرت عمر بن خطاب کے دور سے لے کر پچھلے رمضان تک ایک رمضان بھی ایسا نہیں آیا کہ جس کے اندر 8 رکعت پڑھائی گئی ہو. تو جواب کیا دیتا ہے؟ وہاں 20 رکعت نہیں ہوتی, دو امام پڑھاتے ہیں, 10 وہ پڑھاتا ہے, 10 وہ پڑھاتا ہے. یہ جواب دے رہا. صحابہ کی بغض, صحابہ کی عداوت ان کے دل و دماغ کے اندر بیٹھی ہوئی ہے, جبکہ ہمارا ایمان کا تقاضا ہے کہ صحابہ کے تقدس بزرگی پر جب تک ایمان نہیں لاتے اس وقت تک ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوتا. صحابہ کا کیا مقام, کیا درجہ, کیا فضائل ہیں اور تفصیلات ہیں, انشاءاللہ اگلے جمعے بیان کیے جائیں گے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ صحابہ کے